اگر وہی نکل آ جانا ناظرین بالکل اب بنے رہے بس وہ ایک چھوٹا بچے کو باہر نکالا جا رہا ہے بچے کو باہر نکالا جا رہا ہے ناظرین دیکھو بچے کو باہر نکالا جا رہا ہے ناظرین میں کوشش کر رہا ہوں بچہ بچہ نظر آ رہا ہے بچہ ایک سیکنڈ دیش کے ساتھ تب سے اپنا اپنے ڈیوٹی پر آئے انجام دے رہا ہے ابھی نا جب نکال دیا ملوا جب دیسی بھی سے نکال دیا یہ والا ملبا نکال نکالو ہاتھ سے نکال لیں اب تو آپ کو ٹچ ہو رہی ہے باڈی ایسے نہیں نکالنا آپ ادھر جے سی بھی لگاؤ گے یہی کرے گا وہ تو آٹومیٹکلی ہمیں یہی حالت یہ واسطے آپ ادھر سے نیچے ہوتے جا رہے بالکل بچوں کو میں نے ویسے بات کر رکھا ہے کہ یہ نیچے دس بیس وہ ہوتا ہے کہ مست پک کو دیا بڑا چتا ہے بڑا یہ میں کھجا رہا میں اس نے نہیں دیا جو وہاں پہ کھٹے لگائے گئے ان کے نیچے بچہ ہے جو کھٹے ہیں وہاں پہ ان کو اس کھٹے کو بچے کو کے لیے رکھا گیا ہے تاکہ اس کے سر پہ جو پتھر نہ پڑے صرف اور صرف دقت یہ پیش آ رہی ہے کہ یہ زمین جو ہے ہاں تو مڑ میں رہا ہے ناظرین بس کچھ ہی پلوں کے اندر اندر اس بچے کو باہر نکالا جائے گا کوشش کی جا رہی ہے بالکل بچہ لائیو ہے دونوں لائیو ہیں
اور کچھ ہی پلوں کے اندر ان کو باہر نکالا جائے گا. آپ بنی رہی ہمارے ساتھ. کہیں کھڑا چلے کہ وہ پھر ہے بھائی ہے نہیں کیا ہم تو وہ پڑے والا کتنا تھا.